آج عمرکوٹ میں انڈس ہائی وے روڈ پر تیز رفتاری کی وجہ سے کار حادثہ. تفصیل کے مطابق آج انڈس ہائی وے روڈ کلیم پیٹرولیم سروس کے قریب حادثہ تیز رفتار کار کی اچانک اگلا ٹائر برسٹ ہو جانے کی وجہ سے آیا، جو سامنے سڑک پر بیٹھے مسافروں کو بچاتے ہوئے الٹ گئی. مسافر تو بچ گئے لیکن کار ڈرائیور کو شدید زخمی حالت میں فوری طبی امداد کے لیے راجن پور ہسپتال منتقل کر دیا گیا ہے. کیمرہ ٹیم کے ساتھ اسلم ساگر، نیوز ان عمرکوٹ.